100 से ज़्यादा दिनों के उतार चढ़ाव वाले इस तनाज़े के बाद पीर की सुबह अमेरिका और ईरान ने एक मफाहिमत की याददाश्त यानी MOU का ऐलान किया है। इसका मकसद इस कमज़ोर जंगबंदी में तोसी करना है और ट्रंप के अपने अल्फाज में इस पूरे खित्ते के लिए अमन और सलामती का रास्ता साफ करना है। लेकिन इस दावे के साथ एक बहुत बड़ा मसला है। ये मफाहिमत की याददाश्त यानी MOU हकीकत में बहुत ही सतही और अधूरी है। ये जंगबंदी को सिर्फ 60 दिनों के लिए आगे बढ़ाती है। ये एक समंदरी रास्ते को दोबारा खोलती है, वो भी शायद, और ये हर मुश्किल और बड़े सवाल को जैसे न्यूक्लियर प्रोग्राम, इक्तिसादी पाबंदियाँ, दोबारा तामीर और ईरान का प्रॉक्सी नेटवर्क इन मुज़ाकरात पर टाल देती है जो अभी तक हुए ही नहीं है। हद तो ये है कि इस ऐलान के चंद ही घंटों बाद दोनों फरीकों ने इन शराइत को अपने अपने मुतज़ाद अंदाज में बयान करना शुरू कर दिया जिन पर उन्होंने इत्तेफाक किया था। तो इस वीडियो में हम बारीकी से देखेंगे कि इस MOU में असल में लिखा क्या है, ये क्यों बिल्कुल इसी डील से मिलती जुलती है जिसे ट्रंप बरसों तक एक बदतरीन मुआहिदा कहता रहा, और वो 3 खास वजूहात कौन सी है जिनकी वजह से यह मुआहिदा इन 60 दिनों तक भी शायद न टिक पाए जो ये खरीदने की कोशिश कर रहा है। हमारे पास अभी तक इसका मुकम्मल मतन तो नहीं आया जो कि इसी हफ्ते आगे चलकर शाया होना और साइन होना तय पाया है, लेकिन इसके मोटे मोटे नुकात बिल्कुल वाज़ेह है। दोनों फरीकों ने जंगबंदी को 60 दिनों के लिए आगे बढ़ाने पर इत्तेफाक किया है। इस दौरान अमेरिका अपनी बाहरी नाकाबंदी ख़त्म कर देगा जिसके ज़रिए ईरानी बंदरगाहों पर आने जाने वाले जहाज़ों को रोका जा रहा था, और साथ ही ईरान को इंटरनेशनल मार्केट्स में तेल बेचने की छूट भी देगा। इसके बदले में ईरान अपनाए हार्मोज को आहिस्ता आहिस्ता दोबारा खोलने पर राजी हो गया है। हालांकि ईरान को पहले इस समुद्री रास्ते में बिछाई गई बारूदी सुरंगों को साफ करना होगा। रिपोर्टों के मुताबिक इस 60 दिन की तोसी का दायरे असर लिबनान तक भी फैला हुआ है जहां इसराइल इस वक्त हिजबुल्लाह के खिलाफ जंग लड़ रहा है। इन्हीं 60 दिनों के दौरान दोनों फरीकों को ज़्यादा मुश्किल और बड़े सवालात पर मुज़ाकरात शुरू करने होंगे जिनमें सबसे नुमाया ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम है। इस मफाहिमत की याददाश्त यानी MOU में इक्तिसादी पाबंदियाँ हटाने या दोबारा तामीर के कामों के बारे में बहुत कम लिखा गया है। अगरचे ऐसी रिपोर्टें हैं कि ईरान को बैरूनी मुल्क मुंजमद किए गए अपने 24 अरब डॉलर्स के फंड्स का कुछ हिस्सा या पूरी रकम मिल सकती है। मज़ीद पाबंदियाँ हटाने का दारोमदार बज़ाहिर जौहरी मुज़ाकरात में होने वाली पेशरफ्त पर रखा गया है। ट्रंप ने यह दावा भी किया है कि ये MOU ईरान को इस बात का पाबंद बनाता है कि वो कभी भी जौहरी हथियार हासिल करने की कोशिश नहीं करेगा। सुनने में तो ये एक बहुत बड़ी बात लगती है, लेकिन असल में ऐसा है ही नहीं, क्योंकि ये महज एक ज़ुबानी और कागज़ी वादा है। और ओबामा के असल ईरान मुआहिदे के पहले ही सफ़े पर भी बिल्कुल यही बात लिखी थी। और ये मुआजना वाकई गौर तलब है, क्योंकि अगर दोनों फरीक आगे चलकर किसी मुकम्मल मुआहिदे तक पहुँचते भी है तो सामने आने वाले शवाहिद यही इशारा करते हैं कि वो बिल्कुल इसी पुराने मुआहिदे यानी JCPOA जैसा ही दिखेगा। इस MOU के ऐलान के फ़ौरन बाद न्यूयॉर्क टाइम्स से फ़ोन पर बात करते हुए ट्रंप ने दावा किया कि ईरान पर यूरेनियम की अफजूदगी यानी यूरेनियम एनरिचमेंट के हवाले से हमेशा के लिए ये पाबंदी होगी कि वो इसे इस सतह से ऊपर ना ले जा सके जिसे मिलिट्री इस्तेमाल कर सके। देखने में तो ये ऐसा लगता है जैसे अमेरिका अपनी शराइत मनवा रहा है, लेकिन अमली तौर पर ये एक बहुत बड़ा समझौता है। ट्रंप की अपनी मुज़ाकराती टीम पहले ये मुतालबा कर रही थी कि ईरान यूरेनियम की अफजूदगी बिल्कुल सिफर कर दे, जबकि अब ये नया खाका तकरीबन बिल्कुल इसी जगह आकर रुका है जहां 2015 में ओबामा का मुआहिदा रुका था। JCPOA के तहत ईरान को 3.67% तक यूरेनियम अफजूदा करने की इजाज़त थी, जो एक पावर रिएक्टर चलाने के लिए तो काफ़ी है, लेकिन एटमी हथियार बनाने के लिए दरकार 80 से 90% की हद से बहुत दूर है। अब अगर ये MOU भी इसी पुरानी हद पर जाकर ख़त्म होता है तो इसका मतलब ये होगा कि ट्रंप ने बरसों जिस मुआहिदे पर तनकीद की, आखिर में उसने खुद घूम फिर कर इसी का बुनियादी ढांचा दोबारा तैयार कर दिया। बहुत से तरीकों से देखा जाए तो ये MOU हर एक को दोबारा जंग से पहले वाली पोजीशन पर ले आता है, यानी समंदरी रास्ता खुला और बहरी नाकाबंदी ख़त्म। ये इन मसाइल में से एक का भी हल नहीं निकालता जो दहाइयों से अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी की वजह रहे हैं, बल्कि ये उन्हें आगे टाल देता है। और इस बात में लाजमी नहीं कि कोई ख़राबी ही हो। इस तरह के मुआहिदे आगे चलकर किसी मजबूत हल के लिए इत्तेमाद बहाल करने का ज़रिया बन सकते हैं, लेकिन इस बात पर बिल्कुल वाज़ेह होना ज़रूरी है कि इस MOU के अंदर खुद कितना मवाद मौजूद है। बनावट के लिहाज से देखा जाए तो ये सिर्फ जंगबंदी में एक तोसी है। असल कहानी यानी जौहरी प्रोग्राम, पाबंदियाँ, दोबारा तामीर और प्रॉक्सी नेटवर्क, ये सब कुछ अभी आगे आना बाकी है। और खुद ट्रंप ने भी ये बिल्कुल साफ कर दिया है कि अगर ये सब कुछ तय ना हो पाया तो फिर क्या होगा। जब न्यूयॉर्क टाइम्स ने उस पर जोर दिया कि अगर दोनों फरीक 60 दिनों के अंदर किसी ने जौहरी मुआहिदे पर मुत्तफिक नहीं हो पाते तो क्या होगा, तो ट्रंप का कहना था कि अमेरिका ईरान पर दोबारा फौजी हमला कर देगा, या फिर एक दूसरा रास्ता ये होगा कि अमेरिका खित्ते की कुल इनकम के 20% के बदले मशरिक़ वस्ता का चौकीदार बन जाएगा, ऐसा ट्रंप ने कहा।
اب عملی طور پر اس بات کا جو بھی مطلب نکلتا ہو، لیکن یہ آپ کو صاف بتاتا ہے کہ معاہدہ نہ ہونے کی صورت میں اس کا اگلا قدم کوئی سفارتی صبر و تحمل نہیں ہوگا، بلکہ دوبارہ سے حملے شروع کرنا یا پھر کوئی ایسا نیا پلان ہوگا جسے ابھی تک کسی نے واضح ہی نہیں کیا۔ اگرچہ اسی ایم او یو میں جان بوجھ کر سب سے مشکل اور بڑے معاملات کو آگے ٹال دیا گیا ہے، لیکن خود اس دستاویز پر اختلاف کا سلسلہ تقریباً فوراً ہی شروع ہو گیا، اور اس کی سب سے واضح مثال یہ سمندری راستہ ہے۔ ٹرمپ نے اس ڈیل کا اعلان کرنے کے لیے اپنی ٹروتھ سوشل پوسٹ میں اب نئے ہرموز کو ٹول فری یعنی بغیر کسی ٹیکس یا فیس کے دوبارہ کھولنے کا ذکر کیا، جس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ ایران اب ان جہازوں سے کوئی فیس نہیں لے گا جنہیں کشم اور لاک جزیروں کے درمیان کے اس تنگ راستے سے گزرنے پر مجبور کیا جاتا ہے۔ ٹرمپ نے نیو یارک ٹائمز کے ساتھ اپنی فون کال میں بھی اسی بات پر زور دیا اور اس راستے کو ہمیشہ کے لیے ٹول فری قرار دیا۔ اب سچ تو یہ ہے کہ اس دعوے کی کوئی پکی گارنٹی دینا بہت مشکل ہے، کیونکہ یہ ایم او یو خود صرف اگلے 60 دنوں کا احاطہ کرتا ہے۔ ایران کا موقف اس سے بالکل مختلف ہے۔ کچھ دن پہلے سرکاری میڈیا کو دیے گئے ایک انٹرویو میں ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا تھا کہ اس سمندری راستے کا مستقبل کا انتظام ماضی سے الگ ہوگا اور یہ سروسز اب مفت نہیں ہوں گی۔ عملی طور پر اس کا مطلب یہ لگتا ہے کہ ایران نے نام کی حد تک تو ٹول ٹیکس نہ لینے پر اتفاق کر لیا ہے، لیکن وہ اس کے بجائے عمان کے ساتھ مل کر سروس فی وصول کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ عملی طور پر اس کا مطلب یہ لگتا ہے کہ ایران نے نام کی حد تک تو ٹول ٹیکس نہ لینے پر اتفاق کر دیا ہے، لیکن وہ اس کے بجائے عمان کے ساتھ مل کر سروس فیس وصول کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ یعنی دیکھا جائے تو یہ پرانے ٹول سسٹم کو ہی ایک نیا نام دینے والی بات ہے۔ اگر یہ سچ ہے تو ہرموز سے گزرنے والی بحری آمد و رفت کا گراف جنگ سے پہلے والی سطح پر واپس جانا بہت مشکل ہے، کیونکہ آپ اب بھی جہازوں کو اسی تنگ اور سخت نگرانی والے راستے سے گزار رہے ہوں گے، بس بل پر اب ایک نیا نام لکھا ہوگا۔ دوسرا بڑا اختلافی نقطہ لبنان کا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ اس ایم او یو میں لبنان سمیت پورے خطے میں لڑائی روکنے کا مطالبہ کیا گیا ہے، لیکن اسرائیل سے یہ امید نہیں ہے کہ وہ اس معاہدے پر دستخط کرے گا، جس سے ایک سیدھا سا سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ آخر اسرائیل ایسی جنگ بندی پر عمل کرنے کا کیوں پابند ہوگا جس پر اس نے کبھی دستخط ہی نہیں کیے۔ یہی اس پورے خاکے کا سب سے بڑا مسئلہ ہے اور اس بارے میں بالکل سیدھی بات کرنا ضروری ہے۔ اگر ٹرمپ مختصر وقت کے لیے اسرائیل پر دباؤ ڈال کر اسے اس ایم او یو پر عمل کرنے کے لیے راضی بھی کر لے تو حالیہ تاریخ یہی بتاتی ہے کہ یہ زیادہ دیر تک نہیں ٹکے گا۔ ٹرمپ پہلے بھی نتنیاہو کو جنگ بندی پر مجبور کر چکا ہے، لیکن اس کا ایک مستقل ریکارڈ رہا ہے کہ یہ معاہدے زیادہ دن نہیں چلتے اور اسرائیل آخرکار اپنی فوجی کارروائیاں دوبارہ شروع کر دیتا ہے۔ ایسا ہی کچھ اسی مہینے کے شروع میں بھی ہوا تھا، جب نتنیاہو نے اعلان کیا کہ اسرائیل لبنان میں اپنی جنگ تیز کرے گا، تو رپورٹوں کے مطابق ٹرمپ نے اسے فون کر کے پیچھے ہٹنے کو کہا۔ نتنیاہو پہلے تو مان گیا، لیکن پھر اپنے ملک کے اندر شدید سیاسی دباؤ اور غصے کے بعد اس نے اپنا فیصلہ بدل لیا۔ اسرائیل نے اپنی مہم دوبارہ شروع کی اور اس کے بعد سے وہ بیروت پر بمباری کر رہا ہے۔ اس نئے ایم او یو پر خود اسرائیل کے اندرونی رد عمل کی شدت تو اس سے بھی زیادہ تیز ہے۔ اپوزیشن لیڈر یائر لیپڈ نے پہلے ہی اسے حالیہ تاریخ میں اسرائیل کی خارجہ اور سیکیورٹی پالیسی کی بدترین اور چونکا دینے والی ناکامیوں میں سے ایک قرار دیا ہے۔ اس سخت رد عمل کو دیکھتے ہوئے یہ ماننا بہت مشکل لگتا ہے کہ اسرائیل اس ایم او یو پر قائم رہے گا۔ اس سے آگے کسی بڑے اور مستقل معاہدے کی بات تو دور کی بات ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ آپ کے پاس ایک 60 دن کی توسیع ہے، جس کا دار و مدار اس بات پر ہے کہ ایران واقعی اس سمندری راستے پر اپنی گرپ ڈھیلی کرے جس سے وہ اس وقت فائدہ اٹھا رہا ہے۔ ایک ایسا نیوکلیئر فریم ورک ہے جس پر ابھی تک مذاکرات ہونا باقی ہے، اور لبنان میں جنگ بندی کی ایک ایسی شرط ہے جس پر اس ملک نے کبھی دستخط ہی نہیں کیے، جو اصل میں لبنان میں جنگ لڑ رہا ہے۔ تو کیا یہ ایم او یو واقعی وہ سب کچھ فراہم کر پائے گا جس کا ٹرمپ نے وعدہ کیا ہے، یعنی پورے خطے کے لیے امن اور سلامتی؟ اس کا سچا اور سیدھا جواب یہ ہے کہ یہ دستاویز صرف 60 دن کا وقت خریدتی ہے۔ یہ ان تنازعات میں سے ایک کو بھی حل نہیں کرتی جن کی وجہ سے شروع میں 100 دنوں تک لڑائی چلتی رہی۔ سمندری راستے کا تنازع تو ابھی سے نظر آنے لگا ہے، کیونکہ دونوں فریق ایک ہی معاہدے کو اپنے اپنے مختلف انداز میں بیان کر رہے ہیں۔ لبنان والی شرط کا دار و مدار ایک ایسے ملک پر ہے جو اس کا پابند ہی نہیں ہے، اور اگر جوہری مذاکرات ناکام ہو جاتے ہیں تو اگلا راستہ مزید سفارتکاری نہیں ہے، بلکہ خود ٹرمپ کے بیان کے مطابق دوبارہ سے حملے شروع کرنا ہے۔ اگر آپ یہاں سب سے ممکنہ نتیجے کو دیکھ رہے ہیں تو وہ شاید یہ نہیں ہے کہ یہ معاہدہ چند ہی دنوں میں ختم ہو جائے گا، اور نہ ہی اس سے خطے میں کوئی مستقل امن قائم ہونے والا ہے۔ یہ کچھ اس طرح کا ہوگا جو پچھلے 100 دنوں میں بار بار دیکھنے کو ملا ہے، یعنی ایک ایسی جنگ بندی جو صرف نام کی حد تک قائم رہے گی، جبکہ اندر ہی اندر اس کی خلاف ورزیاں جمع ہوتی رہیں گی، یہاں تک کہ کوئی بڑا واقعہ اگلے بحران کو کھل کر سامنے لے آئے۔ یہ ایم او یو
MOU صرف ایک ایسا بریک ہے جس کی دونوں فریقوں کو اپنے اپنے ذاتی اسباب کی وجہ سے ضرورت تھی؟ کیا دونوں میں سے کسی بھی فریق کو واقعی ایک سچے اور مستقل حل کی اتنی شدید ضرورت ہے کہ وہ اسے 60 دنوں کے اندر ممکن بنا سکے؟ یہ ایک بالکل الگ سوال ہے اور اس دستاویز کے اندر ایسا کچھ نہیں ہے جو اس کا جواب دے سکے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ MOU اپنے 60 دن پورے کر لے گا، یا اگر آپ کا خیال ہے کہ جوہری مذاکرات شروع ہونے سے پہلے ہی اسرائیل اسے توڑ دے گا، تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں، میں آپ کے کمنٹس پڑھوں گا۔